This is Business Plus and you are watching the Market Show. I am your host Tariq Khan Javed. आज हम बात करेंगे कॉस्ट ऑफ पावर पे. हम इस पे ये पता करना चाहेंगे कि जो इलेक्ट्रिसिटी हम इस्तेमाल करते हैं अपने घरों में उसकी एक्चुअल कॉस्ट क्या है, वो जनरेटर्स को कितने की पड़ती है, डिस्ट्रीब्यूटर पे का क्या कॉस्ट उसमें आता है और आखिर में जो हमारे पास आता है तो वो कितने का पड़ता है और इसमें कौन कितना मुनाफा कमा रहा है और इसको किस तरह से तब्दील करके आवाम के फेवर में कोई तब्दीली लाई जा सकती है जिससे कॉस्ट जो हमें इलेक्ट्रिसिटी की देनी पड़ रही है वो कम हो जाए. साथ ही साथ जो सप्लाई का मसला है कि बिजली आती है और जाती है, ऐसा लगता है कि बिजली बेचना या ख़रीदना जो है एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है इस मुल्क में. ये एक कमोडिटी है जो दुनिया भर में बनती है, बिकती है. ये बिजली में क्या ख़ास बात है कि यहाँ इतना ज़्यादा डिसरप्शन है, इतना बड़ा गैप आ गया है जिसकी वजह से तमाम बिजनेसेस सफ़र कर रहे हैं, सोशल क्याओस होता जा रहा है. इस सिलसिले में बात करने के लिए मैंने दो एक्सपर्ट्स को दावत दिया. आइए उनका तारुफ कराता हूँ. हमारे साथ मौजूद हैं मलिक अवान साहब, जानी मानी शख्सियत एज ए लीडर ऑफ बिजनेस कम्युनिटी एंड कम्युनिटी लीडर. वो बिजनेस पर्सपेक्टिव पे बात करेंगे. साथ ही साथ हमारे साथ मौजूद है इकबाल सिद्दीकी साहब जो कि एक एनर्जी एक्सपर्ट हैं और काफ़ी सालों तक यूक्रेन और तुर्कमेनिस्तान में काम करने के बाद पाकिस्तान में KEC में काफ़ी दिनों तक खिदमत अंजाम देते रहे और उसके बाद अब वो वहाँ नहीं रहे, लेकिन उसके एक्सपीरियंसेस से वो बताएंगे. अवन साहब, ये जो बिजली का मसला है न सिर्फ ये कि सप्लाई नहीं है, बस साथ साथ ये कि कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा है. यह बात आ रही है सिर्फ इसकी नहीं कि सप्लाई आए, सप्लाई तो आए लेकिन अफोर्डेबल भी हो. अब ऐसा लग रहा है कि आम आदमी तो बिजली अफोर्ड ही नहीं कर पाएगा जिस तरह से ये रेट बढ़ाते जा रहे हैं. क्यों बढ़ाते हैं, क्या उसका बेसिस है, किसी को पता नहीं. वो पता नहीं, वो एक इदारा है नेपरा, वो ये अपनी जस्टिफिकेशन देते हैं, वो उसको अप्रूव कर देते हैं. आवाम को कभी कॉन्फिडेंस में नहीं लिया जाता कि व्हाट इज द बेसिस ऑफ इंक्रीज या डिक्रीज. आप बताइए कि आप कैसा देखते हैं बिजनेसमैन कम्युनिटी लीडर. सर ये नेपरा होगा, ये सिर्फ एक इनकम के जरिए बनाए उन्होंने और बाकी पब्लिक के इनका काम कमाना है और किसी को पहुंचाना है. अब वो किसी को भी पहुंचाए व्हाट्सएवर, लेकिन हम पब्लिक के लिए जो कुछ कर रहे हैं वो स्वयं तबाही के रास्ते. हमारे जो दोस्त हैं जो उन्होंने इन्वेस्टमेंट की है करोड़ों के हिसाब से इस जनरेशन में, सिर्फ एक परमिशन लेने के लिए. ये भी एक प्रोडक्ट है, बिजली प्रोडक्ट है. आप ये समझे कि हमने कोई फैक्ट्री से माल तैयार किया, अपने डिस्ट्रीब्यूटर को दिया, डिस्ट्रीब्यूटर को पता है कि यार ये माल इतने का आएगा, मैं इतने का पब्लिक को बेचूंगा. फॉर एग्जाम्पल कोई भी बड़ी कंपनी जिस हम बाटा है, सर्विस है, नाइक है, ये कंपनियां अपने माल निकालती हैं, प्राइस लिखती हैं और प्राइस साल के लिए होते हैं उनका. रिटेल प्राइस भी होता है, होलसेल प्राइस भी होता है. ठीक है, उसमें प्लस टैक्सेस भी शामिल किए होते हैं. अब यहाँ पर हमारे बिलों के साथ तो प्रॉब्लम ये है कि हम टीवी के मद में भी पैसे दे रहे हैं, उसी में जमा हो रहा है. कल सर आपको ये होगा कि आपका जो ब्लड प्रेशर है उसका भी बिल आ जाएगा उसमें. अब इसमें पब्लिक जो इन्वेस्टमेंट कर रही है सिर्फ देख के वैसे ब्लड प्रेशर आ जाता है. अच्छा, अब वो जब जाते हैं परमिशन लेने के लिए, हम अपने इन्वेस्टमेंट करते हैं, हम अपने एक जनरेशन पावर लगाना. अच्छा, आपके साथ ही जब जाते हैं परमिशन के लिए तो वो परमिशन भी नहीं मिलता. अब वो हालांकि मिसाल के तौर पे कोई आपने सर्विस की बात की या बाटा की बात की, सपोज जूते की शॉर्टेज हो जाए मुल्क में, तो क्या किसी को परमिशन चाहिए होगा कि मैं जूता बना लूं? जी हाँ, नहीं चाहिए होगा. और आप अपनी फिजिबिलिटी देखेंगे कि भाई देयर इज अ शॉर्टेज ऑफ शूज, प्लांट लगाओ, बिकेगा. बिल्कुल. अगर एक बिजनेसमैन ये देखेगा कि भाई ये लगाने से फायदा नहीं है, ऑलरेडी सप्लाई ज्यादा है, वो नहीं लगाएगा या लगाया हुआ होगा तो बंद कर देगा. या उसको किसी और गवर्नमेंट का क्या ताल्लुक है? इस पे गवर्नमेंट ने ये सिर्फ पब्लिक का खून चूसने के लिए, पब्लिक से पैसा निकालने के लिए ये सारा सिस्टम बनाया हुआ है. अब जहाँ तक हमारी मालूमात है 1 करोड़ रुपया पर डे इस मद में खुफिया जगहों में चला जाता है. 1 करोड़ रुपये पर डे किसी भी बिजनेस में इतना पैसा नहीं निकल सकता जितना इसमें से निकल रहा है. अच्छा, मैं सिर्फ सिंध की बात करूँ, कराची और सिंध के वाले से 1 करोड़ रुपये पर डे वो किन जेबों में जाता है. अब वो कहने की जरूरत ही नहीं है, ना पता है किसी को. अब आप ढूंढने भी वापस उसी बात पे आता हूँ. आपने कहा कि परमिशन लेना 50 मेगावाट से ऊपर का एक बहुत बड़ा मसला है सर. इसके लिए नेपरा जाना पड़ता है. फिर नेपरा उसपे से 2 से 2.5 करोड़ रुपए आपका ऐसे खर्च हो जाएगा सिर्फ आने जाने में. क्यों? आपकी डॉक्यूमेंटेशन, जब आपके पास 6000 मेगावाट की बिजली की कमी लिखी हुई है, मौजूद है. जी बिल्कुल. और आप जैसे लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, आपको ये अच्छा कारोबार लगता है कि जी मैं बिजली बनाऊं, बेचूं, शॉर्टेज खत्म करूं,
تو وہ آپ کر نہیں سکتے. نہیں کر سکتے نا. انہوں نے آپ چیف منسٹر بھی الاؤ نہیں کر سکتا. چیف منسٹر کیا بیچارے وہ کیا کر سکتے ہیں؟ بھائی پاور آپ کہہ رہے ہیں کہ پاور انشاءاللہ آٹونومی دے دی. نہیں سر، یہ آپ بجلی بنانے کے لیے آپ کو اجازت نہیں ہے. زبانی کلامی کی حد تک یہ صرف اپنی بندربانٹ ہوگی جو اپنے اپنے سیاسی مقاصد ہوگے. ان کے جو بڑے ایم این اے ایم پی اے ان کو پرمٹ شاید مل جائے. اچھا یا ان کے تھرو آپ کو مل جائے. ہمارے کو مل جائے. ان کے وہ پرسنٹیج کمائی کا ذریعہ نکل آئے. اگر یہ فری عام کھلا ہوا ہوتا تو کسی کو کچھ نہیں ملے گا. آپ جائیں گے ایک پلانٹ خرید کے لائیں گے کہیں سے لگا کے. یہاں تک کہ ہمارے پاس وہ انجینئرس موجود ہیں طارق صاحب جو یہ پلانٹ خود یہاں بنا سکتے ہیں. اچھا. سب سے بڑا ظلم تو یہ ہے کہ ہمارے پاس ہر چیز موجود ہے لیکن ہم بنا نہیں سکتے. ہم بنا نہیں سکتے. ہر بنانے کے لیے آپ کو ایک پیٹرن ایک بیوروکریٹس بٹھا دیا. وہ صرف اس کا کام ہے جتنی اس پہ آبجیکشن نکلیں گے اتنے اس کو پیسے ملیں گے. آئیے ذرا اقبال صاحب سے پوچھتے ہیں. اقبال صاحب آپ تو کافی دنوں تک ترکمانستان اور یوکرین میں بھی کام کرتے رہے, مطلب 19-20 سال تک. پھر آپ نے KC میں بھی کام کیا کچھ عرصے تک. آپ کیسے دیکھتے ہیں یہ جو ہماری سچویشن ہے, اور خاص طور سے اگر آپ کاسٹ کے بارے میں بتا سکیں کہ واٹ از دا ریئل کاسٹ آف جنریٹنگ بجلی ان پلیس لائک پاکستان, اور جو ابھی ہمیں چارج کیا جا رہا ہے اس میں کتنا فرق ہے, کہاں جا رہا ہے یہ پیسہ سارا؟ دیکھیے اگر ہم کاسٹ کی بات کرتے ہیں, پر یونٹ کاسٹ کی بات کرتے ہیں, تو پاور جنریشن میں ایک سرٹن مطلب پیرامیٹرز ہیں کہ جو جن کو ہمیں کنسیڈر کرنا ہوگا, جس میں کیپٹل ایکسپینڈیچر ہیں, جس میں ہم ٹیکنالوجی لے کے آتے ہیں یا جو پرانی ٹیکنالوجی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس فکس کاسٹ آ جاتی ہے جو آپریشنل اینڈ مینٹیننس کی ہے, اس میں ہماری سیلریز بھی ہیں لوگوں کی. پھر ویریبل کاسٹ ہے جس میں آپ فیول کی بات کرتے ہیں, جس میں آپ کیمیکلز کی بات کرتے ہیں, جس میں آپ سسٹم کو مینٹین کرنے کی بات کرتے ہیں. پھر آخر میں ایک بہت بڑا وہ جو پیرامیٹر ہے جو کاسٹ آف فیول ہے, جو بہت زیادہ جو ہے اصل کاسٹ جو ہے نا بہت زیادہ وہ رول پلے کرتا ہے. اگر فیول کے اوپر ہم بات کرتے ہیں, اگر گیس سے جو بجلی پروڈیوس ہوتی ہے اس کا اگر یونٹ 5 سے 6 روپے پر یونٹ اگر اس کا پڑتا ہے, اگر وہی بجلی ہم اس سے فیول آئل سے اگر پیدا کرتے ہیں تو وہ 18 سے 20 روپے پر یونٹ. اتنا فرق ہے. اتنا فرق. اب یہاں پاکستان کی سچویشن اگر ہم دیکھیں تو گیس کی ہمارے پاس بھی شارٹیج شروع ہو گئی. فیول آئل کی جو پرائسز ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح اترتی چڑھ رہی. ہمارے پاس ایک تیسرا جو ایک فیول رہ جاتا ہے کوئلہ, جس کو ہم ایکسپلور نہیں کر رہے ہیں. کوئلے سے اگر ہم بناتے ہیں تو ہماری کاسٹ گیس سے بھی کاسٹ گر جاتی ہے. کول سے کتنے ہوگی وہ 3 روپے اراؤنڈ 3 روپے پر یونٹ ہمارے پاس اس کی کاسٹ رہے گی کول کی. اور جو ہمارے پاس واٹ اباؤٹ نیوکلیئر انرجی, اگر ہمیں ویسٹ ہمیں مان لے ایز نیوکلیئر پاور, جیسے انڈیا کو انہوں نے مان لیا ہے, تو ہم پاس نیوکلیئر آپشن بھی آ جائے گا. نیوکلیئر آپشن کتنا کاسٹلی ہے؟ اگر چیپ ہے اس کا بہت چیپ ہے, ون ٹائم انویسٹمنٹ ہے. اس کے بعد اس کے آپریشن مینٹیننس کچھ سیفٹی کے ایشوز ہیں جن کو بہت زیادہ اس کو دیکھنا پڑے گا, مگر اس کی کاسٹ بہت لو کاسٹ ہے. 1-2 روپے پڑے گی. 1-2 روپے, اس سے کم. 1-2 روپے یہ, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئلہ 3 روپے اور گیس 5-6 روپے, اور یہ فیول جو ہے یہ فرنس آئل از دا موسٹ ایکسپینسو. اور اگر آپ وہ اس کو بھی دیکھ لیں کہ جو آج کل چل رہا ہے لڑائی, ہائیڈرو بھی نہیں, ہائیڈرو تو سستا ہے. ہائیڈرو سستا ہے 1-1.5 روپے کا وہ بھی ہے. لیکن وہ جو رینٹل پاور والے آئے ہیں وہ تو شاید 24 روپے کتنا چارج کر رہے ہیں. تو وہ تو بہرحال 24 روپے رینٹل پاور کا پاکستان میں اس وقت کیا چارج ہے, میں صحیح آپ کو اس کے پرائس کی بات نہیں بتا سکتا, مگر رینٹل ہمارے لیے بہت بڑی عیاشی ہے اس وقت جس کو ہم افورڈ نہیں کر سکتے, جو ون آف دا ریزن. پھر کیونکہ دیکھیے اب افورڈیبلٹی کی بڑی بات آ رہی ہے. اگر آپ کا کاسٹ مکس اور مہنگا سے مہنگا ہوتا چلا جائے گا تو ایوریج کاسٹ اوپر جا جائے گی, اسی لحاظ سے بلنگ ریٹ ہائی ہو جائے گی. اور اس کی وجہ سے اب سوشل پرابلم پیدا ہوتا جا رہا ہے کہ بجلی ان افورڈیبل ہوتی جا رہی ہے بہت بڑے کلاس آف سوسائٹی سے. صحیح, بالکل صحیح. اس کی وجہ سے ایک ہیو اینڈ ہیو ناٹس کی جنگ جو ہے وہ زیادہ انٹینسیفائی ہو رہی ہے. ساتھ ساتھ یہ ہو رہا ہے کہ تھیفٹ بڑھ رہا ہے. لوگ جب نہیں بے کر سکتے تو انہوں نے کہا چلو چوری کریں. بھائی تھیفٹ کا یہاں آپ دیکھیے نا کہ یہ ایک پورا سیٹ اپ ہے. یہ ایک پیرالل ایک آرگنائزیشن ہے جو ہر علاقے میں وابڈا ہو یا KSC ہو, ہر علاقے میں ایک پیرالل آرگنائزیشن ہے جو لیٹس سے کہ کنڈا مافیا. یہ ہم میں سے سب کو پتا ہے کہ کہاں کنڈے, اور یہ بڑے آرگنائز وے میں یہ کنڈے چل رہے ہیں. آپ احسن آباد چلے جائیں, آپ کراچی کے کسی بھی علاقے میں چلے جائیں, باقاعدہ بانس گاڑ کے
اور بڑے طریقے سے پراپر تھے. ان کے اپنے الیکٹریشینس ہیں کہ جو کنیکشن پرووائڈ کرتے ہیں, کنیکشن چارجز ان کے ایک سرٹن اماؤنٹ چارج کرتے ہیں, 1500 روپے کنیکشن چارجز ہیں. اس کے بعد سے ڈیپینڈ کرتا ہے ایریا پہ, 100 روپے سے 500 روپے پر ہاؤس, وہ جتنا چلا ہے. جتنا چلا ہے. اچھا, وہ اے سی بھی چل رہا ہوگا, وہ کچھ بھی چلا ہے, 100 روپے سے 500 روپے فی گھر. وہ ایسے علاقے میں رہنے میں بڑا فائدہ ہے. بڑا فائدہ ہے. اچھا, اور اب یہ پیسہ جو کلیکٹ ہوتا ہے, یہ پیسہ کہاں کہاں جاتا ہے, کس کس کے ہاتھ سے گزرتا ہے؟ اچھا, جیسے آپ کے سی میں رہے اور آپ تھیفٹ کو بھی دیکھ رہے تھے ایک زمانے میں, تو یہ ساری انفارمیشن آپ کے پاس تو ہوتی ہوگی. میں جس زمانے میں سیمنٹس تھی فرینک شمٹس کے دور میں, تو میں کوئی 6 مہینے کے دوران کام کیا تھا, اور وہاں کچھ انوائرمنٹ ایسا بنا کہ میں کنٹینیو نہیں کر سکا. میرے پاس آرگنائزیشن کا ٹاسک تھا تھیفٹ ڈیٹیکشن ڈپارٹمنٹ کو. تو اس وقت جو تھیفٹ تھی 2006 میں, اس دور میں جس میں میں تھا, تو وہ مور دین 38% تھیفٹ تھی. 38% تھیفٹ. تھیفٹ ٹوٹل یہ ٹرانسمیشن لاسز ہیں یا تھیفٹ ہے؟ یہ ٹوٹل ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن لاس. ٹوٹل لاسز یہ تھے. اب اگر ہم اس میں سے ڈسٹریبیوشن کا لاس کیا ہوگا؟ اب اس کو اگر ہم اسپلٹ کریں, ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن, جو ہمارے پاس ڈیٹا آتا ہے وابڈا کا یا کے ای ایس سی کا, جو بھی ڈیٹا ہمیں اویلیبل ہے نیٹ پہ, وہاں ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن لاسز, ایک نارمل ایک اچھے نیٹ ورک جو ٹرانسمیشن لاسز ہیں وہ 6 سے 8% کنسیڈر نارمل. جیسے آپ یوکرین میں تھے, وہاں کیا تھا لاس؟ وہاں 8%, 8 سے 10% کے درمیان. کوئی کنڈا نہیں تھا وہاں پہ؟ کنڈے وہاں بھی تھے. چوری یہ ایک ہیومن ایرر ہے, یہ ہر جگہ پر ہے. یہ صرف پاکستان کا یہ میٹر نہیں ہے, یہ قزاقستان کا بھی میٹر ہے, یہ یوکرائن کا بھی میٹر ہے, یہ برازیل کا بھی میٹر ہے. یہ ہیومن ایرر ہے, چوری ہر جگہ کے اوپر ہے, کیونکہ کچھ سوسائٹی کی کچھ لیئرز ایسی ہیں کہ جو غربت میں ہیں, جو پے نہیں کر سکتی ہیں, وہ اسی طرح کنڈا یا چوری کے ذریعے یا میٹر ٹیمپرنگ کے ذریعے وہ اس کو استعمال کرتے ہیں. جیسے یوکرین یا قزاقستان جو آپ کا لاسٹ بڑے اسائنمنٹس رہے, وہاں 8% قریب آپ نے کہہ دیا وہ ٹیکنیکل لاسز ہیں, وہ تو ہوتے ہیں. ایک چیز یہاں سے جب وہاں جائے گی اتنے دور میں, تاروں میں لاس ہو جائے گا. وہاں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر جگہ ہوتا ہے, واٹ از دا اسکیل آف پرابلم ان دیٹ ایریا اینڈ ہاؤ ڈز اٹ کمپیئر ود پاکستان؟ اس وقت قزاقستان کے جو لاسز ہیں وہ کوئی اراؤنڈ 15 to 18% ہے ٹوٹل لاسز. یعنی کہ 8% نکال کے 7% کنڈا ہے. اور قزاقستان کی بات کریں, یوکرائن اس وقت اگر آپ ورلڈ بینک کا ڈیٹا دیکھیں جو انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہے, وہ 13-14% کے درمیان ہے ٹوٹل. یعنی کہ 4-5% جو ہے وہ ہے. لیکن ان کا اسٹرکچر ڈفرینٹ ہے ہمارے یہاں سے. اگر ہم دیکھیں تو ان کا جو اسٹرکچر ہے وہ اسٹرکچر ڈفرینٹ ہے. کہ ٹرانس جنریشن دیٹس اے سیپریٹ ایکٹیویٹی, ڈفرینٹ ایک فیکٹری ہوتی ہے, ایک چیز بناتی ہے, اس کا کام ختم ہے. اس نے اپنے ٹرانسمیٹر سے اپنی باؤنڈری کے اوپر جو پاور دیا, وہ اس کی میٹرنگ ہو گئی, وہ اس کا ہو گیا. اس کا ایک سرٹن ٹیرف, ایک سرٹن ریٹ مقرر ہو گیا پر یونٹ, اس کو کیا ملنا ہے. اس کے بعد سے وہ ٹرانسمیشن ہے. ٹرانسمیشن دیٹس اے ڈفرینٹ ایکٹیویٹی. وہ سیپریٹ کمپنیز ہیں جو یہ کر رہی ہیں. ایک کامن بزنس کے حساب سے سوچیں, کوئی ایک بہت بڑا وہ ڈسٹریبیوٹر ہوتا ہے, وہ خرید لیتا ہے سارا مال اور پھر وہ آگے ڈسٹریبیوشن کے انتظامات کرتا ہے, تو اس کو آپ کہیں گے ٹرانسمیشن. جی ہاں, اس کو بلک میں نے لیا, اور یہ ہائی ٹینشن وائرز کے ذریعے 220 کلو وولٹ کی یا 500 کلو وولٹ کی لائن کے ذریعے میں نے اسے ٹرانسمٹ کیا اپ ٹو ڈسٹریبیوشن پوائنٹ. تو اس کے جو لاسز ہیں 6 سے 8% وہ میرے وہیں رہ جاتے ہیں. میرے بزنس کے پروفٹ وہ کاسٹ میں ایڈ ہو جاتے ہیں. 100 روپے کا چیز آپ 106 108 ڈسٹریبیوٹر کو آپ نے 106 پہ دے دی. 106 پہ دے دی. اب ڈسٹریبیوٹر وہ پھر لے کے چلا ہے سپلائی تک, سمجھے, اپنے اس پہ کنزیومر تک. اچھا, یوکرائن کا جو اسٹرکچر ہے وہ مطلب جنریشن. ابھی ایک بریک لے کہا جا رہا ہے, بہت اچھی بات ہو رہی ہے, وہ کنٹینیو کریں گے. ناظرین, کاسٹ آف پاور پہ ہم یہ بات کر رہے ہیں, اور ہم اس بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. پلیز اسٹے ود اس. ناظرین, ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں کاسٹ آف پاور پہ.
नाज़रीन, जैसा आपको पता है बिजली का मसला एक बहुत गंभीर मसला है पाकिस्तान में। इसकी सप्लाई का मसला तो है ही, लोड शेडिंग हो रही है पूरे मुल्क में बेइंतहा। लेकिन आज हम कंसंट्रेट ख़ास तौर से कर रहे हैं कि ठीक है, बिजली की सप्लाई का एक मसला है, साथ साथ इसकी अफोर्डेबिलिटी का भी मसला है। अब बहुत सारी कम्युनिटीज़ जो हैं गाँव में, शहरों में, अब अफोर्ड ही नहीं कर पा रही बिजली। तो इसलिए हमें इस पर गौर करना होगा कि इतनी महंगी बिजली क्यों हो रही है, इसकी कंपोजिशन ऐसी क्यों है कि इतनी महंगी होती जा रही है, इसको कैसे सही किया जाए इन ऑर्डर टू अवॉइड सोशल प्रॉब्लम। अभी अवान साहब एज ए बिजनेस कम्युनिटी रिप्रेजेंटेटिव ये कह रहे थे कि वो लोग तैयार हैं बिजली जनरेट करने के लिए। अगर ये 6000 की शॉर्टेज है तो उसकी वो मेन वजह ये बता रहे हैं कि जो गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई हैं इनके ऊपर कि ये 50 मेगावाट से ज़्यादा प्लांट लगाएं तो उसके लिए इस्लामाबाद के 10 चक्कर लगाएं या 2-2.5 करोड़ रुपये खर्च करें। ये इनका कहना है कि ये बहुत बड़ी फैक्टर है कि यहाँ पे इतना बड़ा गैप क्रिएट हुआ है। अगर गवर्नमेंट इसको डीरेगुलेट कर दे तो बहुत जल्द ये लोग इतनी जनरेशन कैपेसिटी क्रिएट कर दे पाकिस्तान में, ये शॉर्टेज ख़त्म हो सकती है। इकबाल साहब जो कि एक एनर्जी एक्सपर्ट हैं और बहुत जगह दुनिया में काम करते रहे हैं, उन्होंने जो तफसील बताई है कि किस तरह से दूसरे मुल्कों में मुख्तलिफ कंपनीज क्रिएट करके ट्रांसपेरेंसी लाई जाती है और पब्लिक को बिल्कुल क्लियर कट पता होता है कि बिजली बनी कितने में और उन तक पहुँचते कितने की हुई, किसने कितना उसमें से कमाया। इकबाल साहब, आप ही से कंटिन्यू करूँगा। आप बड़ी अच्छी एग्जांपल आप यूक्रेन की दे रहे थे कि वहाँ किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोडक्शन, ये सब चीज़ें अलग की गई हैं और कैसे लोगों को एकदम क्लियर कट पता होता है कि व्हाट दे आर पेइंग फॉर। देखिए, यूक्रेन के अगर एक्सपीरियंस के रेफरेंस से मैं बात करूँ तो यूक्रेन में जो कंट्रोल करती है मिनिस्ट्री ऑफ फ्यूल और एनर्जी, उसके बाद होलसेल इलेक्ट्रिक मार्केट है। यूक्रेन मार्केट है। यूक्रेन की जितनी भी जनरेशन है वो सारी की सारी डंप होती है होलसेल इलेक्ट्रिक मार्केट में। 24 घंटे में एक दफ़ा वो अपने नेक्स्ट डे की जो जनरेशन कैपेसिटी है वो वहाँ वो उसको वो बता देते हैं। फैक्ट्री अपनी पूरी प्रोडक्शन एक दिन की प्रोडक्शन अगले दिन बेचने के लिए ऑफर कर दे कि भाई मेरा जो जनरेटिंग यूनिट है वो 200 मेगावाट नहीं दे पाएगा क्योंकि एक यूनिट मेरा मेंटेनेंस भी है, मैं अगले 24 घंटे 150 मेगावाट आपको होलसेल मार्केट के लिए वो अपना दे देता है। सारी जनरेशन वहाँ आ जाती है। उसके बाद ट्रांसमिशन, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन। अब डिस्ट्रीब्यूशन वाले उस होलसेल मार्केट से अपने लिए अगले 24 घंटे के लिए अपना लोड बुक करते हैं कि मुझे इसके लिए कल अगले 24 घंटे के लिए 50 मेगावाट चाहिए, किसी दूसरे डिस्ट्रीब्यूटर को 250 मेगावाट चाहिए। वो डिस्ट्रीब्यूटर से जो वो अपना लोड बुक करते हैं होलसेल मार्केट से। उनको इससे गर्ज नहीं होती कि वो किसने जनरेट किया है, किससे जनरेट नहीं किया। होलसेल मार्केट में ऑलरेडी लोड की जो कॉस्ट है वो डिफाइन होती है कि अच्छा, क्या एक से ज़्यादा बायर सेलर है उसमें? हाँ, अच्छा, इसीलिए एक से ट्रांसपेरेंसी एक से ज़्यादा। तो वहाँ ये है जनरेशन, उसके बाद ट्रांसमिशन। ये एक डिफरेंट एक्टिविटी है और डिफरेंट लोग हैं, डिफरेंट कंपनीज हैं जो ये कर रही हैं। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन है। यूक्रेन जिसकी आबादी 4.5 करोड़ है, 2,60,000 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया है उसका, वहाँ 27 डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं। बताइए, यहाँ हम लोग 2 करोड़ 20 मिलियन आबादी हमारी कराची की है, यहाँ एक है जी, वहाँ 27। अच्छा, ये डिस्ट्रीब्यूशन के बाद जब सप्लायर है नीचे जो इन डिस्ट्रीब्यूटर से परचेज करता है वो मोर देन 27 है। अच्छा, एक डिस्ट्रीब्यूटर के नीचे कई सप्लायर्स होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम ये देखें अपने यहाँ के स्ट्रक्चर को, पाकिस्तान रेलवे है, इसका अपना सेटअप है, इसका अपना डिस्ट्रीब्यूशन है, इसकी अपनी कॉलोनीज हैं। ये एक डिस्ट्रीब्यूटर का सप्लायर बन सकता है, नेगोशिएट कर सकता है रेट उससे और अपने लोगों को अपने रेट के ऊपर, जो कॉलोनीज हैं उनको अपने रेट पे उसके नेटवर्क की मेंटेनेंस, मीटर्स की मेंटेनेंस, मीटर रीडिंग, ये सब कुछ वो अपने रिसोर्सेज से करेगा। इसका इम्पैक्ट मैन पावर और एक्सपेंडिचर कम हो जाएंगे डिस्ट्रीब्यूशन के। तो ये हमारे यहाँ जिस चीज़ की कमी है वो है ट्रांसपेरेंसी। इस पूरे सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी नहीं है। जनरेशन, ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन, ये सब एक ही अम्ब्रेला के अंदर है। अगर आप नेट पे डाटा देखें तो हमारे पास जनरेटिंग कॉस्ट में फ्यूल कॉस्ट आती है। फ्यूल कॉस्ट के अलावा भी कुछ कॉस्ट हैं जिसमें ऑपरेटिंग एंड मेंटेनेंस एक्सपेंसेस उसमें मौजूद हैं, जिसमें सैलरीज वगैरह हैं। मगर मुझे ये नहीं पता कि मुझे जो बिजली मैंने ली है जनरेशन ने पर किलोवाट आवर उसका क्या रेट, उसके क्या एक्सपेंसेस आए, ये मुझे नहीं पता। हाँ, मुझे ये पता है कि मैंने 100 यूनिट से ज़्यादा जलाए तो मेरा इतना रेट बढ़ जाएगा, मैंने 500 यूनिट से ज़्यादा जलाए तो मुझे इतना पे करना।
دنیا میں کہیں نہیں ہوتا ہے. زیادہ تر یہ ہوتا ہے جو جتنا زیادہ استعمال کرتا ہے ریٹ اتنا اس کا کم ہو جاتا ہے. ہاں صحیح. ہول سیل کا اصول یہی ہے کہ آپ زیادہ چیز یہاں تو سر اپنا طاہر صاحب یہاں تو سسٹم بالکل ہی الٹا ہے. اب جس طرح میں ایک بات سب کی بہت اچھی مجھے لگی, ایک سجیشن بہت ہی جسے بولتے ہیں فار ایگزامپل ایک ہمارے سائٹ ایریا ہے, انڈسٹریل سائٹ ایریا ہے, مخصوص ہے, اس کا ایک ڈسٹریبیوٹر یا سیلر بڈ لے لے, جو اچھی بڈ دے آپ اس کو کانٹریکٹ دے دیں, وہ باقی اسٹرکچر تو آپ کے پاس ہے, ڈیلی کے ریٹس آپ کے پاس آ رہے ہیں, فیکٹری والا اس کی فیکٹری رن کرتی رہے, اس کی پروڈکشن آپ کو دیکھیں مارکیٹ میں آپ کی وہ چیزیں جو شارٹ ہیں وہ بھی پوری ہو جائیں گی, آپ ایکسپورٹ کے قابل ہو جائیں گے. یہاں تو ہر چیز پہ بریک لگایا جا رہا ہے. اچھا, آپ کی بار بار ایمفیسس آ جاتی ہے گورنمنٹ کے بریک کی طرف. جی جی, اگر گورنمنٹ بیچ سے ہٹ جائے, کم سے کم ہو جائے, تو نہ آپ کو پاور پلانٹ لگانے میں کوئی پرابلم ہے, پیسہ آپ کے پاس موجود ہے, دنیا بھر کے انویسٹر آنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں, لیکن آ نہیں سکتے کیونکہ اتنی زیادہ ریڈ ٹیپزم ہے. جی ہاں جی, ریڈ ٹیپزم اس لیے ہے کہ کسی کمائی ہوتی ہے, ریڈ ٹیپزم نہیں ہوگی تو کمائی ختم ہو جائے گی. تو اگر گورنمنٹ ان چیزوں سے پیچھے ہٹ جائے. سب سے بڑی بات یہ تھا صاحب اس میں ہمارے کچھ پولیٹیکل سسٹم بھی انوالو ہو گئے, یہ بھی انکم کا ذریعہ. آپ پولیٹیکل تنظیمیں کہاں سے پیسہ لیں گی؟ ہاں, یہ ایک سوال اٹھاتے ہیں لوگ کہ آپ جو باتیں کریں گے یہ بھی ختم کر دو وہ بھی ختم کر دو, تو یہ جو ابھی لوگ کما رہے ہیں وہ کمائیں گے کہاں سے؟ پالیٹکس جو ہے نا بڑا انپروفیٹیبل کاروبار ہو جائے گا, چھوڑ کے آ جائیں گے. اب یہ میں کہہ رہا ہوں کہ 1 کروڑ روپے ڈیلی آپ کی کسی بھی اکاؤنٹ سے جا رہا ہے نا, یہ سارا پیسہ مل رہا ہے, یہ سارا پیسہ 1 کروڑ روپے ڈیلی ہماری پبلک سے نکال کے کھایا جا رہا ہے. اچھا, آپ نے سائٹ کی بڑی ایگزامپل دی. مثال کے طور پہ آپ سے کہا جائے کہ سائٹ والے, کاٹی والے یہ اپنا خود جنریٹ کریں, خود اپنا ڈسٹریبیوٹ کریں, خود کلیکٹ کریں, تو کیا مسئلہ حل ہو سکتا ہے؟ سر صاحب بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ آپ کو پرمیشن کون دے گا. اگر مثال کے طور پہ ہم نے جو باتیں کی, ہمارے پریزیڈنٹ صاحب آج کل دل کا دورہ پڑا ہوا ہے, نرم دل ہو گئے, انہوں نے کہا جی یہ سارا ٹیپزم ختم کر دو, ایک آرڈر پاس کر دیں, چلو ہو گیا یہ. انہوں نے کہا کہ نیپرا نام کی کوئی چیز ہی نہیں رہے گی, ایک منسٹری ہے جو اوورآل دیکھے گی, لیکن آپ لوگوں کو کم سے کم انٹرفیرنس کرے گی. کہ اگر کاٹی کہتی کہ ہم بجلی بنائیں گے, ہم بیچیں گے, آپ کو کوئی فکر کرنے کی ضرورت, لیو اس الون. سائٹ کہتا ہے جی ہمیں چھوڑ دے, آپ نے اور اسی طرح کے علاقوں کو الگ کر دیا. پھر جیسے آپ کا کوئی ٹاؤن ہے, کہتا ہے ڈیفنس کہتا ہے جی ہمیں آپ کو نہ دینے کی ضرورت ہے, لینے کی, ہم خود ہی جنریٹ کریں گے, ہم خود ہی ڈسٹریبیوٹ کریں گے. آپ کی تھوڑی سی بات ہو سکتا ہے سر قطع کلامی معاف ڈیفنس کے حوالے سے. آپ یہ شاید مثلا میڈیا میں فرسٹ ٹائم ہے, اربوں روپے کی مشینری ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی نے منگوا کے رکھی ہوئی ہے. اچھا, اور ان کا یہ پروگرام تھا کہ ڈیفنس جسٹ لائک اقبال صاحب کی بات کو میں آگے بڑھا رہا ہوں, جس طرح یوکرین کا انہوں نے حوالہ دیا, ایسے ہی ڈیفنس والے کر رہے تھے. وہ کروڑوں روپے کی, اربوں روپے کی مشینری, جس میں پانی بھی بنتا اور بجلی بھی بنتا, وہ جنریشن 50 میگا واٹ کا یونٹ تھا, اور پانی بھی کئی ملین جو ہے نا وہ پانی کا بھی مسئلہ وہ ختم ہو جاتا. اب سمندر کے پانی کو ریفائن بھی کر رہے ہیں, پانی منرل واٹر بھی دے رہے ہیں, اور ساتھ اس میں سے جو ایک بڑی قیمتی چیز ہے نمک, وہ بھی آپ کو وہ بھی دے رہے, اور ساتھ بجلی بھی دے رہے. اب وہ پچھلے 4 سال سے وہ ڈبوں میں پیک کے, اس کی لائیو ٹائم ہوتا ہے, اس کے وہ ایکسپائر ہو جائیں گے. اب اس کے پیچھے کون سے لوگ ہیں؟ ڈیفنس کے لوگ تو بڑے اسٹرانگ ہیں, بڑے پاورفل ہیں, ان کے پاس بھی اتنی طاقت نہیں ہے. ان سے بڑے بھی کوئی پاور والے ہیں نا جو ان کو روک کے رکھا ہوئے. اب غریب علاقے کی کیا ہم بات کریں, ڈیفنس کا یہ حال ہے. دیکھیں ڈیفنس ایک اچھا ایگزامپل ہو سکتا ہے اس سلسلے میں, اس لیے کہ ان کے پاس نیٹ ورک ہے, اور ان کے پاس مطلب ایڈمنسٹریشن بڑی اچھی ہے. وہ کہیں گے کہ جی اتنا ریٹ, تو لوگ کہیں گے ہاں بھائی وہ اگر. اچھا, دوسری طرف کے ایس سی کا ٹرانسمیشن ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک موجود ہے. اگر وہ اپنا 50 میگا واٹ کا جنریٹنگ یونٹ اور ڈسلینیشن پلانٹ وہ ایکٹیو کر لیتے ہیں, تو پانی کی سپلائی کا ان کا اپنا مسئلہ ختم ہو جائے گا. پلس جو ان کا اپنا لوڈ ہے ڈیفنس کا, یہ کے ایس سی کی ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن لائنز کو استعمال کرتے ہوئے, جس کے چارجز وہ کے ایس سی کو پے کریں گے. اپنے جو رہائشی ہیں ڈیفنس کے, ان کے میٹرز تک بجلی میٹرنگ خود کریں, بلنگ خود کریں. یہ ایک اچھے ایگزامپل, اس سے ریلائبلٹی اور ٹرانسپیرنسی کریٹ ہوگی. یہ چیز کاٹی جو ہے نا بڑی فعال ادارہ ہے, کورنگی ایسوسیشن آف ٹریڈ انڈسٹری, بہت ہی ایکٹیو. اسی طرح سائٹ بہت ایکٹیو, یہ سب بڑے اسٹرانگ اتھارٹیز ہیں. ان کا جیسا کہ امان صاحب ایز اے ریپرزینٹیو بتا رہے ہیں, ان کا تو مین کنسرن ہے کہ وہ ایکسپورٹ کا آرڈر لے کے بیٹھے ہوئے, بجلی کا گارنٹی نہیں ہے.
पहले तो ये चाहते हैं कि गारंटीड मिले, फिर कॉस्ट भी Cost भी। वो हो जो इनको पता हो। आप कोई भी चीज खरीदते हो एज ए बिजनेसमैन, आपको पता है हाँ, कि कि ये चीज़ जो इतनी मैं की है। 10 रुपए का ले रहा हूँ, तो आपको ये बिल्कुल दिल में मजबूती से पता होता है कि इसको बनाने का कॉस्ट 8 रुपए है। 8 रुपए है। ये नहीं है कि 2 रुपए की चीज मुझे 10 रुपए कोई बेच रहा है, उसके नहीं लिए- बना सही, रहा, सही। 1-2 दिन तो बना सकता है, रोजाना नहीं बना हाँ तो सकता। सर पिछले 60 साल से बन रहे हैं। और यहाँ जो है कुछ पता ही नहीं चलता कि आप किस रेट से ले रहे हो, किस क्या एक्चुअल उसके रेट। लिए आपको ओपन करना पड़ेगा ना, मार्केट ओपन करनी पड़ेगी। इस वक्त तो सूरत हाल ये है कि इवन अगर एवान साहब या कोई फैक्ट्री 18 रुपए पर यूनिट भी परचेज करने को तैयार है, है तो ही वो भी अवेलेबल नहीं है ना, वो भी अवेलेबल नहीं है। इसलिए कि जनरेटिंग भी एक ही हाथ में है, उसी हाथ में है जिसके हाथ में ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन है। मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ। तो अब अगर अवान साहब 18 रुपए यूनिट परचेज करने को भी तैयार हैं, तो वो भी भाई वो अवेलेबल नहीं है। मजबूर है ना, उन्होंने एक्सपोर्ट का ऑर्डर लिया हुआ है, उनको पेनल्टी लग जाएगी, उनका शिपमेंट रुक जाएगा, वो भी available करोड़ों नहीं अरबों का है। नुकसान हो जाएगा। वो 18 पे भी दे के वो खुश है। हाँ, मगर लेकिन वो भी मिल नहीं रहा। वो भी नहीं मिल रहा है ना। तो इसके लिए आपको ओपन करना पड़ेगा, सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी लानी पड़ेगी कि भाई आप लगाइए इंडिपेंडेंट, आप 50 मेगावाट 50 से ज़्यादा जो आपने लगाना वो लगाइए। इसके बाद ट्रांसमिशन वालों का शुरू हो जाता है। ट्रांसमिशन वाले आपकी पावर एनर्जी जहाँ भी आप यूनिट लगा रहे हैं इस रेट पे ट्रांसमिट करके डिस्ट्रीब्यूट करते हुए आपके जो मीटर तक है आपके जो सिस्टम से यहाँ इन एक्सपेंसेस के साथ आपको कनेक्ट कर देंगे। आपको मालूम है आपकी जनरेटिंग कॉस्ट क्या है, प्लस ट्रांसमिशन कॉस्ट, डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट और फिर आपके ऑपरेटिंग मेंटेनेंस। अच्छा, ये सब मीटर में भी जिक्र किया जा सकता है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ये रहा, ट्रांसमिशन ये रहा, नहीं सर, ताकि आपके- आदमी को देखिए, एंड सर, कहीं पे public कहीं को- पे आप अब तो तो स्मार्ट अब मीटर्स आ गए हैं, meters आ अब गए तो हैं। स्मार्ट मीटर्स आ गए हैं, अब बहुत कुछ नए डाटा आप उसको आप टाइम वाइज जस्ट टू सेटिस्फाई पीपल। जैसे कि हम बात करें कि कोई चीज़ हम खरीदते हैं तो हमें पता होता है कि ये फैक्ट्री से बन के इतने की निकलती है आमतौर से। अगर बहुत ज़्यादा गैप देखेंगे अमान साहब की, एक चीज़ 4 रुपए की चीज़ 10 रुपए की, वो कहेंगे मैं भी लगा रहा हूँ ये फैक्ट्री, है ना, यही होता है ना बिल्कुल, यही होता है, यही रियल होता है। मार्केट में। बिल्कुल। मगर आपको पता होता है कि ये चीज़ बनाने की कॉस्ट ही 8 रुपए है, ये 2 रुपए जो है ना ऊपर का प्रॉफिट है। Profit है। आप खुशी से हर ले रहे आदमी- हर हो, आदमी 10 रुपए ले में आप ले रहा रहे हो, आपको कोई तकलीफ नहीं है कि मुझसे कोई लूट नहीं रहा मुझसे। इसी तरह बिजली का भी अगर ये चीज़ डिक्लेयर कर दिया जाए सर, कि अब बिजली actual को- cost सर, ये है, बिजली- distribution बिल ये में- cost आया, ये रेट आपको मिल रहा है। बिल में आप बढ़ा दीजिए। हाँ, जो वेरिएबल कॉस्ट हाँ, जो है ना उसमें लिख के आप चले जाएं। उसमें आप बढ़ा दीजिए कि आपकी जनरेटिंग कॉस्ट ये है, ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट ये है। ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन तो नॉर्मली सेम रहेगी, जनरेटिंग कॉस्ट में फर्क आएगा हाँ। अकॉर्डिंग टू प्राइस Fuel। ऑफ ऑयल गोइंग हाँ, अप एंड up डाउन। down। हाँ। अच्छा, यहाँ डाउन भी तो होता रहता है बिजली का। हाँ, उसका impact भाई नहीं आता। $140 का एक जमाने में था, अब तो वो 100 घट के पे- 100 100 पे आ गया डॉलर थे। पे आ गया, जी, जी। तो उसकी कमी हमें नजर नहीं आती। नहीं वो तो रेट एकदम ऊपर हो गया वो- हो गया। भाई, वो आप difference है, वो हर घर आपकी- का बिल आप देख लें, अगर उसने पिछले महीने 500 यूनिट जलाए थे तो उसका बिल, मैं मिसाल के तौर पे बात करूं, लेट से 7,000 उसने पे किया था। अब उसके बाद वाले महीने में उसने 400 यूनिट जला है, उसका बिल वो 7,500 रुपये पे कर रहा है। उसकी समझ में नहीं आ रहा है कि 100 यूनिट कम तो हो गए हैं फिर भी मगर रेट 500 रुपये ज़्यादा है। वो रेट किस वजह से बढ़े हैं? टैरिफ अगर बढ़ा है तो आपने खामोशी से टैरिफ बढ़ा दिया है। टीवी लाइसेंस फीस आपने अभी तक बिलों से एलिमिनेट नहीं की है, वो पैसा कहाँ जाता है? 36 रुपये पर बिल। ये अच्छा, आपके ये पोस्ट जो करते हैं उसका भी अच्छा उसके खासा भी चार्ज है। 8 रुपये 36 8 रुपये 8 रुपये उसके चार्ज यहाँ 8 रुपये मैं गाँव से होके आ रहा हूँ, बैंक चार्जेस 36 रुपये वहाँ बिल पहुँचाने के चार्जेस हैं। और बिल किसी को मिलता इसलिए नहीं है कि जो भी करीब की जो मेन रोड पे दुकान होती है दुकान है, उस वो पर डंप करके चले जाते हैं। अगर दुकानदार से आपको कोई बुक्स है वो उठा के आपका बिल कहीं फेंक देगा, फिर आप एक्सीएन ऑफिस वापडा के जाएंगे 100-200 किलोमीटर दूर, और वहाँ आप 100-200 रुपये रिश्वत देंगे तो आपका एक्स्ट्रा बिल बनेगा। बिल बनेगा। ये किस तरह का निज़ाम है, किस तरह का जुल्म है भाई। एक आदमी बंदा आया है कि भाई मेरा बिल ले आया, एक तो आप 36 रुपये उससे ले रहे पहुँचाने के, वो आपने पहुँचाया नहीं, और उससे उल्टा रिश्वत मांग रहे हो कि जी ये फॉर्म का 100 रुपये चार्ज है और भरने के 100 रुपये चार्जेस है। इस तरह के जुल्म इस मुल्क में हो रहा है, और गरीबों पे ज़्यादा हो रहा है। जो अनपढ़ आदमी हो तो डर के मारे वो जो बोल रहा है वो दे रहा है। कराची वाला तो फिर भी बहस कर लेगा ना, बहस कर कि लेंगे। भाई क्यों आप मतलब छोटे इलाकों में जो है वो बेचारे परेशान रहते हैं कि काट अक्सर वो काट वो के पता चले क्या गए। नहीं काटते नहीं, वहाँ मीटर उठा के ले जाते हाँ, हैं। तो फिर आपको गाँव में मीटर निकाल लेते हैं। 5-6 हज़ार रुपये मजीद खर्च करने हाँ। पड़ेंगे। भाई कराची वाला बहस कर लेगा मगर उस बहस का रिजल्ट क्या होगा? रिजल्ट तो कुछ नहीं होगा ना। आप प्रोटेस्ट करते हैं, रोड पे पिछले आ दिनों जाते हैं, इतने बड़े बड़े बिल आ गए, लोगों से कहा गया कि पहले पे करो पहले फिर बात पे करो। उसके बाद बात करो। ये तो वो बहुत तो ज्यादा। आपके यहाँ देखिए, राइट पब्लिक का राइट कहीं डिफरेंट नहीं है, कस्टमर का राइट कहीं सर डिफरेंट सर मैं इस बात को थोड़ा सा टाइम खत्म हो रहा है, हाँ थोड़ा conclude कर दें आप। हाँ दूसरे सुनेंगे सजेशंस दे दें कि क्या हमारे करना चाहिए। हमारे जितने भी पॉलिटिकल सिस्टम जो इशू चल रहे हैं ये हमारे को जहनी तौर पे मुंतशिर करने के लिए इसमें सारे इन्वॉल्व है अच्छा, जानबूझ के ही कर जानबूझ के।
اصل ایشو کی طرف کوئی بھی نہیں آتا. اگر وہ اصل جس طرح اقبال صاحب نے پورا ایک بہترین پروگرام دیا, اور اس کو چیک کرنے کے لیے آپ یوکرین چلے جائیں, جا کے چیک کر کے آ جائیں. اقبال صاحب جھوٹ بول رہے ہیں تو پتہ چل جائے گا. نیٹ آپ کے سامنے ہے, نیٹ سے آپ پتہ کر لیں. معلوم ہے آپ کرنا چاہیں تو پبلک کے لیے سب کچھ کر سکتے ہیں. اقبال صاحب, یہ امان صاحب آج کل یہ باتیں بولنے کی ضرورت ہے. ایک آدمی عمران خان ہے, وہ کہتا ہے جی میں سب صحیح کر دوں گا. اگر یہ آپ کی بات سن رہا ہے یا آپ اس کی پارٹی جوائن کر لیں, اس کو یہ سجیشنز دے دیں, تو ایک امید لوگوں کو نظر آ رہی ہے. پتہ نہیں وہ کرے گا نہیں کرے گا, وہ اس کے ابھی سب وہی وہ جانے پہچانی شکلیں آ رہی ہیں, آخر میں جا کے سب گھٹ ہو جائے گا. لیکن اس طرح کی اور پارٹیز بھی کریٹ ہو سکتی ہیں, آپ خود پارٹی لانچ کر سکتے ہیں اور آپ کا دل صاف ہو. اصل میں سب سے بڑی بات یہ کہ ہمارے کنزیومر کو, ہماری پبلک کو اپنے رائٹس کو بتاتے ہی نہیں ہے کہ تمہارے رائٹس کیا ہیں. صرف کیا جی آؤ ووٹ ڈالو, صرف اگنورنس کے زور پہ. بس کوئی فائنل سجیشنز. قزاقستان کا ایک چھوٹا سا شہر ہے کراگندہ, جس کی آبادی ودن 1 ملین ہے. اس میں کراگندہ شہر کے اپنی ڈسٹریبیوشن کمپنی ہے اور اس کے مضافاتی کی دوسری ڈسٹریبیوشن کمپنی ہے. اس کے پاس صرف 35,000 میٹرز ہیں, 35,000 میٹرز, اور اس کا ایریا 1200 کلومیٹر کا ایریا ہے. 35,000 کسٹمرز کو وہ ڈیل کر رہی ہے. اور کراگندہ کراچی کو کمپیئر کر لیں اس سے سمجھے, اور جو شہر ہے جس کی 1 ملین سے کم آبادی ہے, اس کی الگ ڈسٹریبیوشن کمپنی ہے. وہ پاور پرچیز کرتا ہے اوپن مارکیٹ سے ڈیلی, اوپن مارکیٹ سے, اور بیچتا ہے. سب کو پتہ ہے ریٹ. ہمارے ہاں بھی اگر یہ ٹرانسپیرنسی نہیں آئے گی تو اسی طرح چلتا رہے گا. اچھا, آپ نے یہ جو اگزامپل دی 1 ملین کی اور اتنے تھوڑے سے کسٹمرز کی, اس کا کمپیئر کر لیں آپ کراچی KEC جو ہے 20 ملین آبادی کو کیٹر کر رہا ہے, وابڈا جو ہے 180 ملین آبادی کو. کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ کمپنی صحیح طریقے سے چلے اور کسٹمرز کو سیٹسفیکشن دے سکے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس کو اسپلٹ کرنا پڑے گا, بہت زیادہ ضرورت ہے. ایک تو یہ بزنس وائز پروڈکشن ڈسٹریبیوشن کو توڑنا ہے, ساتھ ساتھ لارج نمبر آف سیلرز, سیلنگ پوائنٹ آپ بتا رہے ہیں, جیسے کہ ایک سیلر ڈسٹریبیوٹر ہو لیکن اس کے نیچے بہت سارے سیلرز ہو. جیسے کراچی میں ہی ہر ٹاؤن میں ایک سیلر ہو, اس کا نام الگ ہو. دیکھیں اب فار ایگزامپل گاؤں میں بھی اسی طرح ہر چھوٹے چھوٹے علاقے میں الگ الگ ہو. جیسے میں نے گاؤں کی ایگزامپل دی, محمود کوٹ سے کوٹ ادو 150 کلومیٹر آپ کو جانا ہے صرف بل لینے کے لیے. کوئی نہ انٹرنیٹ سے آپ کو مل سکتا ہے, نہ اور کسی ذریعے سے مل سکتا ہے, اور 200 روپے رشوت بھی دینا ہے. اگر محمود کوٹ کا اپنا ایک ڈسٹریبیوٹر ہو تو کم سے کم وہاں جا کے بات تو کر سکتے ہیں, بھائی تو نے بل کیوں نہیں بھیجا, یا گھر پہ لا کے کیوں نہیں دیا, یا گاؤں کے اندر لا کے کیوں نہیں دیا, روڈ پہ کیوں پھینکا. کراچی کی صورتحال ہم دیکھیں تو KEC کے پاس دھابی جی سے لے کے اتھل بیلا تک کا ایریا ہے. دھابی جی کو سیپریٹ کر دیں, اتھل بیلا کو سیپریٹ کر دیں, اور کراچی کو ٹیکنیکلی اور جیوگرافیکلی دیکھیں کہ اس کو کس طرح ڈسٹریبیوشن 18-19 کمپنیوں میں ڈسٹریبیوٹ کر دیں, اس کو ڈسٹریبیوٹ ہر ٹاؤن کو ایک الگ کر دیں, ڈیفنس کو الگ کر دیں, کاٹی کو الگ کر دیں, سائٹ کو الگ کر دیں. تو ہر کوئی پھر اپنے اس کو تحفظ دینے کی ہر چیز پھر وہ کنٹرول کرے گا نا. آپ کا سسٹم میں ایک ٹرانسپیرنسی. بڑی اچھی بات ہوئی, بہت آپ نے نالج ہمیں دی آج, خاص طور سے دونوں ملکوں کا ذکر ہے. آپ کی بھی سجیشن آئی ہوپ کہ آپ لیڈر ٹائپ کے آدمی ہیں, آپ جا کے بات کریں لیڈروں سے, اور نہیں تو اپنی پارٹی لانچ کر کے پروگرام لانچ کر دیں. اس سے کیا جاتا ہے, عمران خان کو چھوڑ کے آپ کے پیچھے لوگ لگ جائیں گے. ناظرین, کاسٹ آف پاور پہ یہ آپ نے ڈسکشن ہماری سنی, بڑی اچھی سجیشنز آئیں. خاص طور سے اقبال صاحب سے ہم نے بہت کچھ سیکھا کہ یوکرین میں اور قازقستان میں کس طرح سے یہ مینیج ہوتا ہے, کتنے چھوٹے چھوٹے یونٹس ہوتے ہیں, اور کس طرح سے پبلک کو ایک ایک اسٹیپ پہ پتہ ہوتا ہے کہ کاسٹ کس طرح سے آ رہی ہے جو وہ پے کر رہے ہیں, اس میں کیا کمپوزیشن ہے. آئی ہوپ کہ ہمارے لیڈر سن رہے ہیں اور اس پہ کچھ اس سے سیکھ کے کچھ اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے. اسی کے ساتھ پروگرام ختم کرتا ہوں. خدا حافظ.